میں ایک واقعہ سناتا ہوں، شاید حضرت ڈاکٹر عبدالحی رحمہ اللہ کا یا مولانا عاشق الہی رحمہ اللہ کا، وہ بزرگوں میں سے کسی ایک بزرگ کا واقعہ ہے. ان کا تہجد کا معمول تھا، روزانہ پابندی سے تہجد پڑھا کرتے تھے. ایک دن بیمار بھی تھے، تھکاوٹ بھی تھی، تو فرماتے ہیں کہ بیماری اور تھکاوٹ کی وجہ سے تہجد میں جب آنکھ کھلی تو اٹھنے کا دل نہیں چاہا. اب یہ پورا واقعہ ذرا غور سے سنو اور اپنے اوپر فٹ کرو. اچھا، ان کا تہجد کا پروگرام ہوتا تھا تو غالباً مسلح پہلے سے رات کو بچھا کے رکھتے تھے، ورنہ شیطان نہ یہ ورغلاتا ہے، ابے ابھی اٹھو گے، ابے پھر جا کے مسلح تلاش کرو گے، ابے پھر یہ چھوڑو یار. تو یہ سارے انتظامات پہلے سے کر کے رکھا کرو. تو وہ انہوں نے کہا کہ سستی ہو رہی ہے، اٹھا نہیں جا رہا، نیند بھی آ رہی ہے، کیا کریں. اب شیطان کا مقابلہ شروع، شیطان با مقابلہ انسان، کیا خیال ہے؟ اور یہ مقابلہ انسانوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے. جو شیطان جیسے شیطان ہوتے ہیں نا، ان سے شیطان کو مقابلے کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں پڑا ہوا ہے، میرے کہے بغیر ہی پڑا ہوا ہے، کیا خیال ہے؟ میرے کہے بغیر ہی پڑا ہوا ہے، مجھے پڑے ہوئے کو اٹھانے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. تو اب شیطان نے کیا کیا کہ بھائی سو جا، حدیث میں آتا ہے شیطان تھپکی دیتا ہے، سو جا بھائی بہت لمبی رات ہے. تو فرماتے ہیں کہ میں اب شیطان سے مقابلہ کیسے کروں، نفس سستی ہے. تو میں نے نفس کو سمجھانا شروع کر دیا اور شیطان کو ٹوپی کرانا شروع. یہ ٹوپی کے میرے الفاظ ہیں، ان کے نہیں ہیں. شیطان کو کیا شروع کر دی؟ ٹوپی کرانا. جیسے شیطان بھی ٹوپی کراتا ہے، پتا ہے آپ کو شیطان پتا ہے کیسے ٹوپی کراتا ہے؟ شیطان کہتا ہے صرف ایک دن تو ناغا کروا رہا ہوں، تو اس سے روزانہ تو پڑتا ہے نا، یہ ٹوپیاں ہیں کہ بھائی جب ایک دن چھوڑو گے تو پھر اگلے دن بھی چھوڑو گے. سستی ایک دفعہ ہو گئی تو ہونا شروع، پھر شیطان یہ بھی ٹوپی کراتا ہے. کوئی فرض تھوڑی ہے تہجد. تو آج سنتیں چھڑوا رہا ہے، کل فرض چھڑوائے گا. فرض کیسے چھڑوائے گا؟ بولے گا چھوڑ دے، توبہ کر لینا. توبہ تو قبول ہو جاتی ہے نا بھائی، کتنا بڑا گناہ ہو رہا ہے، توبہ تو قبول ہو جاتی ہے. تو یہ ہوتے ہوتے وہ آگے بڑھتا ہے، پھر جہنم میں پہنچا ہے بغیر وہ اطمینان سے نہیں بیٹھتا. تو جیسے شیطان ٹوپی کراتا ہے، آپ بھی شیطان کو ٹوپی کراؤ. تو انہوں نے شیطان کو کیسے ٹوپی کرائی؟ انہوں نے شیطان کو ایسے ٹوپی کرائی کہ شیطان نے کہا سو جا بھائی سو جا. انہوں نے کہا بس اٹھ کے بیٹھ رہا ہوں اور کچھ بھی نہیں کر رہا. بھائی لیٹا ہوا آدمی اٹھ کے بیٹھ جائے تو یہ تو کوئی مشکل نہیں ہے نا، بھائی بیٹھوں گا دوبارہ سو جاؤں گا، تھوڑی دیر بیٹھوں گا بس. کہہ رہے ہیں اٹھ کے بیٹھ گیا. بیٹھنا اتنا مشکل نہیں ہوتا سوتے ہوئے، آپ اس کو بتایا جائے نا دو منٹ بیٹھو پھر لیٹ جانا، کہتے چلو نیند میں آ کے یوں کر کے اٹھے گا بیٹھے گا. اب جب بیٹھے ہیں تو شیطان کہہ رہا ہے لیٹ جاؤ، تم نے تو کہا تھا میں صرف بیٹھوں گا. ظاہر ہے جب اٹھ کے بیٹھتا ہے لیٹا ہوا آدمی تو سستی میں کچھ تو کمی آتی ہے نا. جو لیٹے ہوئے انسان کی پوزیشن ہوتی ہے سوتے ہوئے میں، وہ بیٹھے ہوئے کی نہیں ہوتی، اس کو کچھ سستی میں کمی آتی ہے. اب جب اٹھ کے بیٹھے ہیں تو شیطان کہہ رہے ہیں لیٹ جاؤ، یہ کہہ رہے ہیں ایسا ہے کہ صرف کھڑا ہو جاتا ہوں، بیٹھے رہے تھوڑی دیر آنکھیں وانکھیں ملی میں کھڑا ہو جاتا ہوں، یا یہ واش روم میں چلا جاتا ہوں. تو شیطان کو اپنے نفس کو یوں بہکایا، ٹوپی کرائی کہ میں صرف واش روم میں جاؤں گا اور وہی استنجا وغیرہ قضاء حاجت یا پیشاب وغیرہ جو بھی ہے کر کے واپس آ کے لیٹ جاؤں گا. کیا خیال ہے اس میں کیا جا رہا ہے؟ تو نفس جو ہے نا اس کے لیے آمادہ ہو جاتا ہے، چلو اتنا تو چلتا ہے. اگر لیٹے ہوئے یہ سوچتے نا کہ پیشاب کر کے آؤں گا تو پھر مشکل ہوتا، بیٹھے ہوئے آدمی کے لیے سوچنا آسان ہے. تو کہہ رہے میں اٹھ کے گیا واش روم میں، واش روم میں جو بھی پیشاب وغیرہ فرمایا کیا ہے، تو شیطان نے کہا واپس، وضو خانہ ساتھ ہی تھا، میں نے کہا وضو کر کے لیٹ جاؤں گا بس، ٹھیک ہے تھوڑا سا منہ دھو لیتا ہوں، چھپکے مار دیتا ہوں. یہ واقعہ میں اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، تاکہ آپ لوگ بالکل اس کے مطابق چلیں اور آپ کو یہ احساس ہو کہ ایسے ہمارے اکابر نے کیا، بزرگوں نے کیا. تو اس طرح کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جو ان کے ساتھ ہوا، تہجد کی پابندی ہو گئی. تو اب کیا ہے، کہتے ہیں کہ میں گیا اور پانی کے چھپکے مارے اور پورا وضو کر لیا جلدی سے. وضو کے بعد بھی شیطان کیا کہہ رہا ہے، آ جا لیٹ جا بستر پہ یار. کہہ رہے میں بستر کی طرف جاتے جاتے مسلح کی طرف گیا، جلدی سے نیت باندھ لی اللہ اکبر کر کے.
जल्दी से क्या किया, क्योंकि नियत बांधने से पहले सोचोगे तो शैतान वापस ले जाएगा। तो भाई अल्लाह ऊपर कह के नियत बांध लो, फिर देखा जाएगा क्या होता है। तो नियत बांध ली तो बांध ली ना, अब तो हो गई ना, अब थोड़ी कहीं भाग सकते हैं। इतना तो कोई नालायक नहीं होता कि नमाज तोड़ के भाग जाए। तो ये ट्रिक होती है सुस्ती को दूर करने की, नहीं आ रही ना, तो इस तरह पढ़ लिया करो नमाज। आप तहज्जुद की पाबंदी इस तरह से कर लेंगे, तहज्जुद पढ़ोगे तो फजर तो लाजमी होगी। तहज्जुद को फोकस करो तो फजर नहीं जाएगी कहीं इंशाल्लाह। अगर तहज्जुद रह भी गई तो फजर तो हो जाएगी ना। शैतान टोपी करा के तहज्जुद छुड़वाएगा तो आप बोलोगे यार बहुत टोपियां हो गई हैं, तहज्जुद छोड़ दी, फजर तो फर्ज है।